अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफ़क़त और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि आपके एक नॉर्मल दिन की शुरुआत हो और अचानक से आसमानों में फरिश्तों की जमात के साथ एक नूरानी चेहरे वाला शख्स आसमान से ज़मीन पर उतरे और ख़ुद को मसीहा या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कहकर आपको अपनी इताअत के लिए मजबूर करे। वो शख्स इतना साहिब कुदरत हो कि उंगली के इशारे पर आपको जन्नत या जहन्नुम के अंदर पहुंचा दे, आपके मुर्दा माँ बाप या रिश्तेदारों को आपकी नज़रों के सामने दोबारा जिंदा करे और वो गवाही दें कि बेटा यही तुम्हारा रब या मसीहा है, इसकी इताअत करो, तो आपका रिएक्शन क्या होगा? ये सब मुमकिन सूरत हाल सुनने के बाद आप एक लम्हे के लिए दंग जरूर हो गए होंगे कि भला ऐसे कैसे मुमकिन है, किसी एक शख्स के पास ऐसे खुदाई इख्तियारात होना भला कैसे मुमकिन है? ये तो नामुमकिन सी बात है। लेकिन दोस्तों, हकीकत तो ये है कि ऐसा ना सिर्फ मुमकिन है बल्कि ऐसे खुदाई इख्तियारात के हसूल के लिए जो टेक्नोलॉजी आज भी इस्तेमाल की जा रही है, इसे कहते हैं 7D होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी, जो कि बहुत से मुख्तलिफ कैमरास, ड्रोन्स या सेटेलाइट की मदद से मिलकर एक ऐसा मंजर तैयार करती हैं जो बिल्कुल हकीकी लगता है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये दुबई और मुख्तलिफ यूरोपियन ममालिक में दिखाए जाने वाले होलोग्राफिक शो की एक झलक है जो सिर्फ अपने तजर्बाती मराहिल की ताकत का डेमो पेश कर रही हैं। इस टेक्नोलॉजी को मूवीज के अंदर एक तस्वुराती कैरेक्टर कंप्यूटर में पैदा करने से लेकर इससे सब कुछ करवाया जा सकता है। बस इसकी खामी यह है कि इसको हाथ लगाने पर इसकी पोल खुलेगी कि जिस मंजर को हकीकत समझकर आप कुछ लम्हा पहले तक इससे खौफजदा थे, वो तो महज एक नजर का धोखा था। इसी टेक्नोलॉजी की बदौलत दुनिया भर से अजीबो गरीब किस्म के बादलों की, आग की बॉल्स या उड़न दश्तियों जैसे वाकयात रिपोर्ट होते रहते हैं जो चंद ही लम्हों के अंदर नजरों से ओझल भी हो जाते हैं। हालांकि अगर ये कोई कुदरती स्ट्रक्चर हो तो इन्हें बनने के अंदर या ख़त्म होने के अंदर आखिर कुछ तो वक्त लगना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसा कि मई 2015 के अंदर चीन के शहर यूयांग में आसमान पर अजीबोगरीब किस्म के बादल और एक शहर आबाद दिखाई दिया, जो काफ़ी वक्त तक आसमान में बादलों के ऊपर दिखाई देता रहा और फिर अचानक मंजर से ऐसे गायब हो गया जैसे मौजूद ही नहीं था। इसी तरह से पुर्तगाल के जजीरे मडीरा पर एक रोज़ बड़ी फायरबॉल को देखा गया जो देखते ही देखते नज़रों से गायब हो गई, लेकिन अपने पीछे कई सवाल छोड़ गई। इसी तरह से 2013 के अंदर ग्रैंड्स फॉल कनाडा में आसमान पर कुछ इस तरह का मंजर देखा गया। 2018 में अमेरिकी रियासत टेक्सास की लेक कनोरे पर एक शख्स ने अचानक आसमान पर कुछ अजीबोगरीब मंजर देखा और अपना मोबाइल फोन निकालकर इसे कैमरे में महफूज कर लिया, जो कि एक फरिश्ते की जिसामत की तरह दिखाई दे रही है, जो कि साफ साफ बता रहा है कि कोई जानबूझकर फ्यूचर के अंदर कुछ ऐसा प्लान कर रहा है जिसके समरात हमें आसमान पर वाज़े तौर पर देखने को मिल रहे हैं। इस तरह के लातदाद वाक़यात दुनिया भर से रिपोर्ट हो चुके हैं और इस तरफ इशारा करते हैं कि ये टेक्नोलॉजी यानी कि 7D होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी का मुस्तकबिल इंतहाई पुरस्कार और खौफनाक है, और हर बार इन्हें मौसमियाती तब्दीली या अनएक्सप्लेन्ड मिस्ट्री कहकर तहकीकात के नाम पर आवाम को खामोश नहीं करवाया जा सकता। लेकिन ये भी हकीकत है कि मुस्तकबिल में इंसानों के मफाद और फ़ायदे के अंदर इस टेक्नोलॉजी को दिखाकर दुनिया की खुफिया तंजीमें आखिरी वक्तों के अंदर इसे गुमराह करने के लिए लोगों पर इस्तेमाल करेंगी, जिसके बारे में अल्लाह के नबी ने आज से 1400 साल पहले उम्मत को क़यामत की निशानी और दजाली फितना कहकर खबरदार कर दिया था, ताकि वो ना तो इसके मकरो फरेब का शिकार होकर इसके बहकावे में आ सकें, और दूसरा आपकी उम्मत का आखिरी शख्स तक इन हालात और वाक़यात को अगर अपनी नज़रों के सामने होता देखे तो पहचान ले कि ये क़यामत की निशानी है। जी हाँ, ये 7D होलोग्राफिक टेक्नोलॉजी कुर्बे क़यामत के बदतरीन फितने दजाल का ना सिर्फ खुफिया हथियार है बल्कि इसकी आमद के लिए इसे मुसलसल एडवांस तरीन बनाया जा रहा है, जिसे इस्तेमाल करते हुए वो जिस भी शख्स को चाहेगा अपनी मर्जी का मंजर इसकी आंखों के सामने इतने हकीकी अंदाज के अंदर पेश करेगा कि सामने वाले शख्स पर इस पर यकीन करने के अलावा कोई चारा न रहे, जो कि दजाल की फितरत है, यानी कि दजल या फरेब। और यहाँ हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस मुबारक याद रखनी चाहिए जिसमें हज़रत हुज़ैफा से रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे दज्जाल से भी ज़्यादा इस बात का इल्म है कि इसके साथ क्या चीज़ें होंगी। इसके साथ 2 जारी नहरें होंगी, इनमें से एक सफ़ेद पानी की होगी जबकि दूसरी के अंदर भड़कती हुई आग होगी। अगर कोई शख्स ये ज़माना पाए तो इसे चाहिए कि वो इस भड़कती हुई आग के अंदर गोता लगा दे, क्योंकि वो ठंडा पानी होगा, और ये सही मुस्लिम की रिवायत है, जिससे ये बात वाज़े हो जाती है कि दज्जाल का मुकम्मल कंट्रोल एक ऐसी टेक्नोलॉजी पर होगा जिससे वो जन्नत को जहन्नुम और जहन्नुम को जन्नत बनाकर इंसान को धोखे में डालकर फरेब देगा। लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि इसकी जन्नत यानी कि सफ़ेद पानी की नहर हकीकत के अंदर वो भड़कती हुई आग होगी, यानी कि उल्ट होगा, जो कि दज्जाल की फितरत है। हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री का एक दिलचस्प और खुफिया पहलू ये भी है कि यहूदी लॉबी अपनी मशहूर फिल्म्स के जरिए अपने मुस्तकबिल के मंसूबों को इशारों की सूरत में लोगों तक पहुंचा देती हैं,
تاکہ وہ وقت آنے سے پہلے لوگوں کی ذہن سازی کی جا سکے یا وہ وقت آنے سے پہلے لوگوں کو ذہنی طور پر تیار کیا جا سکے۔ بالکل ایسا ہی کیا گیا 2019 میں ریلیز ہونے والی مارول کومکس کی فلم اسپائڈر مین فار فرام ہوم میں، جس میں فلم کے ولن جس کا نام ہے مسٹیریو، اسے دجال بنا کر انہی خصوصیات کا حامل دکھایا گیا ہے جو ٹیکنالوجی کی بدولت مختلف ایڈوانس ترین ڈرون کیمراز اور سیٹلائٹس کو استعمال کرتے ہوئے ایک ایسا غیر حقیقی منظر لوگوں کے سامنے پیش کرتا ہے جو اور کچھ نہیں بس نظر کا دھوکہ ہے یا بس دماغ کا کھیل ہوتا ہے۔ کیونکہ یہ کریکٹر فلم میں جہاں ایک طرف خود کو لوگوں کا مسیحا دکھا کر ان کی مدد کے لیے زمین پر حملہ آور ہونے والے ایلین سے لڑتا ہوا دکھائی دیتا ہے، تو دوسری طرف حقیقت تو یہ ہے کہ وہ اس جگہ پر موجود ہی نہیں ہے، اور نہ ہی وہ منظر حقیقی ہیں، نہ ہی وہ ایلینز اصلی ہیں، نہ ہی وہ تباہی کے مناظر، بلکہ یہ سب کھیل ان ڈرون کیمراز اور ایڈوانس ترین ٹیکنالوجی کا ہے جو لوگوں کی نظر کو دھوکہ دے کر یہ منظر تخلیق کر رہے ہیں۔ مسٹیریو کا کریکٹر کافی دلچسپ اور پراسرار ہے، کیونکہ اس کی حقیقت لوگوں کے سامنے آنے کے ڈر سے وہ فلم کے ہیرو یعنی کہ اسپائڈر مین کو ذہنی طور پر ایسی اذیتیں دینا شروع کرتا ہے جسے برداشت کرنا اس کے لیے انتہائی مشکل ہے۔ اسپائڈر مین نہیں جانتا کہ وہ اس وقت کہاں ہے اور اگلے ہی لمحے کہاں ہوگا۔ اس کی دوست اسے مدد کے لیے پکارتی نظر آتی ہے، لیکن اگلے ہی لمحے منظر فوراً سے بدل جاتا ہے، یہاں تک کہ اسپائڈر مین یعنی کہ پیٹر خود کو ہی اپنے بچاؤ کے اندر زخمی کرنے لگتا ہے۔ اسے ان سب اذیتوں کا سامنا اس لیے کرنا پڑتا ہے کیونکہ وہ مسٹیریو کا سچ جان کر اس کا مسیحا ہونے کا جھوٹ لوگوں کے سامنے لانا چاہتا ہے، جس طرح اس نے لوگوں کے سامنے خود کو دکھا کر لوگوں کو دھوکہ دیا۔ اور دوسرا یہ کہ پیٹر اس کے سامنے جھکنے کے لیے تیار نہیں ہوا، یعنی کہ پیٹر یہاں پر عام عوام کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، ان لوگوں کو جو دجال کی حقیقت کو جان کر اس کی مخالفت کریں گے۔ اس فلم کی کہانی کو سن کر یقیناً آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے کہ یہ در حقیقت اسی ٹیکنالوجی کے مستقبل کی ایک جھلک ہے جسے دجال لوگوں کے سامنے خود کو ان کا مسیحا اور آقا و مولا ثابت کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرے گا، مگر ایمان والے لوگوں کو نہیں بہکا پائے گا۔ اور اس وقت بھی کچھ ایسے ایمان والے لوگ موجود ہوں گے جو اسے پہچان کر اس کی مخالفت کریں گے، اور انہیں یہ بہکا نہیں پائے گا، بلکہ صرف ایسے لوگ اس کے جھانسے میں آئیں گے جن کا مذہب اور سوچ صرف سائنس یا یورپ کی ریسرچ کی غلام ہے، اور وہ اپنے مفادات کی خاطر اس سے جڑیں گے۔ وہ لوگ جو ہر خدائی احکام کے پیچھے منطق اور لاجک ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں اور قرآنی احکامات کو محض قصے کہانیاں سمجھ کر ان میں بیان کیے گئے واقعات اور حالات کو جو کہ آج ہو بہو پورے ہو رہے ہیں انہیں صرف محض اتفاق قرار دیتے ہیں۔ ذرا سوچ کر دیکھیں کہ مستقبل کے اندر ہولوگرافک ٹیکنالوجی سے کیا کچھ تخلیق کرنا ممکن نہیں ہے۔ دجال کو آسمان پر اپنا تخت دکھانا ہو، فرشتوں کو اپنے روبرو حاضر دکھانا ہو، بارش برسانا ہو، یا پھر زمین سے خزانے نکلتے دکھانا، مردوں کو زندہ کرنا، وہ سب کچھ اس کے لیے کرنا ممکن ہوگا، لیکن حقیقت کے اندر یہ صرف نظر کا دھوکہ ہوگا، کیونکہ مستقبل میں اسے اسپیس ہولوگرافک ٹیکنالوجی کے ذریعے ممکن بنایا جائے گا، جس پر امریکہ، کینیڈا اور اسرائیل کے سائنٹسٹ مل کر تجرباتی طور پر سیٹلائٹس کے ذریعے اسے کامیاب کرنے کے تجربات کر رہے ہیں، جو زمین کے گرد موجود مصنوعی سیٹلائٹس کے ایک ساتھ مل کر ایک جگہ پر فوکس کر کے من چاہے منظر کو تخلیق کر سکیں گے، یعنی ایک پورے شہر کو جو کہ پہلے بنجر اور ویران تھا اسے ندی نالوں اور سبزے سے بھرا ہوا اور پہاڑوں سے گرا ہوا جنت نما شہر دکھانا ممکن ہوگا۔ اس مقصد کے لیے آسمان میں تقریباً 100 کلومیٹر کے ایریا پر سوڈیم کی تہ بچھا کر اسے اسکرین کے طور پر استعمال کیا جائے گا، جو کہ سیٹلائٹ سے آنے والی لہروں کو زمین کی طرف گرافک اسکرین کے طور پر اس طرح سے بنائیں گی جیسے بالکل حقیقت ہو، بالکل ایسے ہی جیسے ڈش انٹینا کے سگنل ٹی وی اسکرین تک پہنچتے ہیں۔ 1986 میں ایک کینیڈین صحافی سرج موناس نے اس بھیانک کھیل کو کچھ اس طرح سے اپنی کتاب کے اندر ایکسپوز کیا کہ ناسا کچھ خفیہ طاقتوں کے ساتھ مل کر ایک پروجیکٹ بلو بیم پر کام کر رہا ہے، جس کا مقصد دنیا بھر کے لوگوں کو بیوقوف بنا کر ایک عالمی حکومت قائم کرنا ہے، اور جو اس کی حقیقت جان کر اس کی مخالفت کرے گا اسے بالکل اسپائڈر مین فلم کے ہیرو کی طرح یا تو ذہنی اذیت کا سامنا کرنا پڑے گا یا وہ نفسیاتی طور پر بالکل تباہ کر دیا جائے گا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ دنیا میں کسی ایلین مخلوق کا حملہ دکھا کر یا کوئی المناک حادثے سے لوگوں کو ایک عالمی حکومت یعنی کہ ون ورلڈ آرڈر کا حصہ بننے کے لیے مجبور کیا جائے گا، جس کے بعد ایک خوش شکل مسیحا کو بادلوں سے فرشتوں کے ساتھ اترتا دکھا کر زمین پر پہلے سے اسی شکل و صورت کے موجود ایک فریبی شخص کو مسیحا بنا کر دنیا کو دکھایا جائے گا، تاکہ اصلی مسیحا یا انسانیت کا نجات دہندہ یعنی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو ان کا زیادہ تر وقت لوگوں کو خود کا یقین کروانے میں لگ جائے اور تب تک یہ کوئی مزید منصوبے بنا سکیں۔ اب ذرا سوچ کر دیکھیں کہ اس قدر دھوکے اور فریب کے دور فتن کے اندر کتنے لوگ اپنے ایمان پر قائم رہ پائیں گے۔ یقیناً مکمل یا کامل ایمان والے لوگ، خاص طور پر جب موجودہ دور کا میڈیا اس طرح کے دور فتن کے اندر دجال اور اس کے پیروکاروں کا دایاں بازو بن کر لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے ان کی ہر ممکن مدد کرے گا، اور لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آئے گی کہ کیا سچ ہے اور کیا جھوٹ،
تبھی تو اللہ کے رسول نے بار بار امت کو دجال کے فتنہ سے ڈرایا اور ان کو نصیحت کی کہ لوگوں اسے بھول مت جانا، اور یہ بھی کہ لوگ اس کے شر سے بچنے کے لیے پہاڑوں اور جنگلوں کا رخ کریں گے، کیونکہ صرف یہی علاقے ایسے ہوں گے جو دجالی ٹیکنالوجی کے تسلط یا قبضے سے آزاد ہوں گے۔ مگر انسان کو اللہ تعالیٰ نے اشرف المخلوقات یعنی کہ تمام مخلوقات سے عقل اور شعور کی بنا پر افضل بنایا ہے، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی آزمائش کے لیے امتحان بھی بنایا ہے، اور یقیناً جب وہ وقت آئے گا تو اللہ تعالیٰ ایمان والے لوگوں کو کبھی بھی اکیلا نہیں چھوڑیں گے۔ ہمیں ضرورت ہے تو بس اس ذات پر کامل یقین اور اس شیطانی فتنہ سے پناہ مانگنے کی، جس کے بعد وہ راستے اور اسباب خود ہی بناتا جائے گا، یہاں تک کہ اصلی مسیح کو دنیا میں ظہور فرما کر اس فتنہ کو ختم کر دے گا، جو کہ قیامت سے پہلے مومنوں کی سب سے بڑی آزمائش ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ایمان کی حفاظت کرے اور ہمیں اسی پر موت نصیب فرمائے۔ دوستو، مجھے امید ہے کہ آج کی اس ویڈیو سے آپ کو بہت کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا تو اپنے دوستوں کے ساتھ اس ویڈیو کو اویئرنیس کے طور پر ضرور شیئر کریں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔